बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बॉटम लाइन में खुश आमदीद। मैं हूँ चौधरी मोहम्मद फराज। नाजरीन, पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात पाकिस्तान की तारीख़ जितने ही पुराने हैं। तकरीबन 8 दहाइयों पे मुहित ये ताल्लुकात पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी के फंडामेंटल्स को भी डिफ़ाइन करते हैं, क्योंकि शुरू ही से पाकिस्तान ने अमेरिकन ब्लॉक को ज्वाइन किया और इन तकरीबन 80 सालों में पाकिस्तान और अमेरिका ने और इनके इस ताल्लुकात ने बहुत बड़े लंबे चौड़े उतार चढ़ाव नशेब व फराज देखे। और कभी तो हमसे डिमांड हुई डू मोर की, कभी हम पे ट्रस्ट नहीं किया गया, कभी पाकिस्तान पे सैंक्शंस लगीं और कभी पाकिस्तान को शक की नज़र से देखा गया। ये तमाम कुछ आज के प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा जो पॉलिसी शिफ्ट आया अमेरिका की तरफ से और पाकिस्तान के साथ अब जहाँ पे पाकिस्तान खड़ा है और हालात जिस तरफ को जा रहे हैं, उसको भी बड़ी तफसील से अपने प्रोग्राम का हिस्सा बनाएंगे। मेरे साथ मौजूद आज स्टूडियोज़ में बहुत ही स्पेशल गेस्ट हैं। इनका ताल्लुक़ पाकिस्तान के एक बहुत खूबसूरत इलाके मंडी बहाउद्दीन से है। आप सोच रहे होंगे कि पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात की बात हो रही है और मेरे गेस्ट का ताल्लुक़ मंडी बहाउद्दीन से है। जी हाँ, थोड़ा सा सब्र करें तो मैं आपको इनका प्रॉपर इंट्रो देता हूँ। आज के गेस्ट हैं वो इंतहाई अकम्पलिश्ड और रिकग्नाइज्ड किस्म की वॉइस हैं अमेरिका के अंदर। उनको वॉइस ऑफ लीडरशिप एंड कंजर्वेटिव चेंज भी कहा जाता है अमेरिका के अंदर। ये हैं फाउंडर अमेरिकन मुस्लिम्स फॉर ट्रंप के भी, और इसके अलावा CEO हैं सेंटर फॉर सोशल चेंज के। इनकी जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो भी बहुत ही इंटरेस्टिंग है। डॉक्टर ऑफ फ़िलासफ़ी हैं, मास्टर्स इन बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन हैं, लॉ एक्सपर्ट हैं, LLB और LLM इन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ बाल्टीमोर से कर रखा है। और करंटली ये सदर ट्रंप के एडवाइज़र हैं ऑन मुस्लिम अफेयर्स। मैं बात कर रहा हूँ नन अदर देन डॉक्टर साजिद तारड़ की। सर, वेलकम टू द शो। माय प्लेजर, थैंक यू सो मच। हमें बड़ी खुशी है और हम आपको बहुत वेलकम करते हैं। वी आर ऑनर्ड दैट यू आर हेयर विद अस एंड यू आर डूइंग दिस प्रोग्राम। सर, आप एक इंतहाई इंस्पायरिंग पर्सनालिटी हैं। यू आर अ प्राउड पाकिस्तानी और अमेरिका में भी पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, मुसलमानों को बहुत अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। काइंडली अपनी जर्नी के बारे में कुछ बताएं, क्योंकि आप इंस्पिरेशन है पाकिस्तान की यूथ के लिए भी और ख़ास तौर पे मंडी बहाउद्दीन के यूथ और लोगों के लिए भी। आप यू आर अ मैटर ऑफ प्राइड फॉर देम। प्लीज़ अपनी जर्नी के बारे में हमारे नाजरीन को कुछ बताएं। थैंक यू चौधरी साहब। मेरा ताल्लुक़ जो है वो मंडी बहाउद्दीन से है। आई वाज बोर्न इन मंडी बहाउद्दीन। उसके बाद मैं ग्रू अप इन इस्लामाबाद। मैंने FA BA इस्लामाबाद से किया और फिर पंजाब यूनिवर्सिटी से मैंने लॉ किया और उसके बाद मैं अमेरिका गया, वहाँ से मैंने LLM किया और उसके बाद स्काई वाज द लिमिट। मेरे ख्याल में मैंने अगर कहा जाए कि अमेरिका में कौन सा काम नहीं किया, मैंने हर काम किया है। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद का, और दूसरा मेरे वालदा की दुआएं। मेरी वालदा 17 साल वहाँ पे मेरे साथ रही हैं। मेरी वालदा मंडी बहाउद्दीन में हेड मिस्ट्रेस थी, मेरे वालिद साहब वहाँ पे वकील थे, मेरे बड़े भाई इस्लामाबाद में वकील थे, मैं ख़ुद वकील हूँ, और अब मेरा लड़का जो है ही इज़ अ लॉयर इन वाशिंगटन DC एरिया इन अमेरिका। मेरा सफ़र जो है मुझसे कई दफ़ा ये पूछा गया कि अगर आपको मौका मिले दोबारा हर चीज़ करने का तो आप क्या क्या चेंजेस लाएंगे। तो मैं हमेशा ये समझता हूँ मैं किसी चीज़ को चेंज नहीं करूँगा। मैं आई हैव गॉन थ्रू द प्रॉपर चैनल, जिस तरह कहते हैं कि आई वाज बोर्न क्रॉलिंग, रनिंग, वॉकिंग, सारा कुछ किया है। ज़ीरो से ऊपर गया हूँ, मेरे लिए नथिंग वाज गिवन। लेकिन मैं समझता हूँ कि इट वाज अ वंडरफुल जर्नी, वर्थ डूइंग इट, एंड आई एम वेरी थैंकफुल, आई एम वेरी हम्बल्ड कि गॉड हैज़ सीरियसली ब्लेस्ड मी वेरी मच। बहुत अच्छे। सर, ये बताएं कि अब सारे पाकिस्तानी ये जानना चाहते हैं, बड़ा एक अहम सवाल आपसे करना चाहता हूँ कि आम तौर पे जब सदर ट्रंप दूसरी दफ़ा अमेरिका के सदर बन के आए तो आम तासर पाकिस्तान में ये था कि पाकिस्तान की तरफ उनका रवैया काफ़ी सख्त होगा और वो इंडिया को फेवर करेंगे। लेकिन इस तरह हुआ नहीं। एक वाक़या ऐसा हुआ, मैं कोट कर रहा हूँ, जो जॉइंट सेशन को उन्होंने, कांग्रेस के जॉइंट सेशन को जब एड्रेस किया तो सरप्राइजिंगली उन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत का शुक्रिया अदा किया एक बड़े नोन टेररिस्ट की एप्रीहेंशन और डिलीवरी टू द US को। तो ये वो बात थी जिसके ऊपर एवरीबॉडी वाज प्लेजेंटली सरप्राइज्ड। लेकिन उसके बाद
بات آئی گئی ہو گئی, اور پھر مارکہ حق ہوا تو بھی پاکستان میں یہی تاثر تھا کہ شاید انڈیا کو سپورٹ ملے گی, لیکن دوبارہ ایسا نہیں ہوا. اس کے اوپر آپ کیا کہیں گے, ایسا کیوں ہوا؟ دیکھیں اس کے کئی واقعات ہیں, میں 2-4 پوائنٹس آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ 12 سال براک اوباما سے لے کر جو بائیڈن تک 12 سال امریکہ کو رن کرتے رہے براک اوباما. جو بائیڈن صاحب کی اپنی صحت ٹھیک نہیں تھی, اور جس طریقے سے انہوں نے ایک ویک فارن پالیسی, انٹرنل سوشلسٹ ایجنڈا, سوشل سروسز اور ان چیزوں پہ, اور پروگریسو ایجنڈا فار لیفٹ کا, اس کو یوز کرتے رہے. اور اس کے درمیان سب سے بڑی بات, ڈونلڈ ٹرمپ 1.0 جو پہلی دفعہ جب وہ آئے تھے اور اس کے بعد جو درمیان میں گیپ آیا تو کئی چیزیں تبدیل ہو چکی تھیں. اس کی ایک مثال یہ دینا چاہوں گا کہ انہوں نے ہاؤڈی مودی کیا وہاں پہ. مودی صاحب امریکہ گئے اور وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے ملے بغیر وہاں سے واپس آ گئے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اس کو بڑا مائنڈ کیا تھا. پھر اس کے بعد دیکھا کہ کس طریقے سے 12 سال جب امریکہ کی ویک فارن پالیسی کی 4 ممالک نے بھرپور فائدہ اٹھایا, اور وہ 4 ممالک کون سے تھے؟ انڈیا, چائنا, رشیا اور اسرائیل. تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ ریئلائز کرتے تھے کہ ہم نے اس چیز کو بیلنس کرنا ہے. درمیان میں ایک واقعہ ہوا, وڈرال فرام افغانستان. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ سمجھتے تھے کہ اس سے ہماری آرمی ڈیمورلائز ہے, پینٹاگان ڈیمورلائز ہے. اور یہاں پہ چوائس صاحب عرض کرنا چاہوں گا, میں ایک واحد پاکستانی ہوں جس نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ 3 کی 3 کمپین میں کام کیا, ان کے ساتھ ٹریول کیا اور ان کے مائنڈ سیٹ کو سمجھا. تو اس میں یہ سمجھتا تھا کہ چینج ضروری تھی, وقت بدل چکا تھا, جنگیں چھڑ چکی تھیں. یوکرین کی جنگ, انہوں نے کئی جنگیں انہیرٹ کی, انہیں ورثے میں ملی. یوکرین کی جنگ تھی, غازہ کے حالات تھے, افریقن حالات تھے, اگر دیکھا جائے تائیوان کے حالات خراب تھے. تو یہ ساری چیزیں انہوں نے انہیرٹ کی. آج بھی ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ انہوں نے 8 مہینوں میں 8 جنگیں روکی یا روکنے کی کوشش کی, لیکن تبدیلی ہو چکی تھی. سیکنڈ ٹرم میں وہ جب سامنے آئے تو انہیں ریئلائز ہو چکا تھا کہ باگرام ایئر بیس, جس کو اور افغانستان کی سرزمین جو ہے اس خطے کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے کافی ہے. جو اسلحہ چھوڑ کر گئے تھے جو بائیڈن پیریڈ میں, انہیں پتا تھا کہ یہ خطرہ بنے گا اس ریجن کے لیے. پھر اس کے بعد دوسرا پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں گا کہ جب بھی ریپبلکن صدر وائٹ ہاؤس میں ہوتا ہے, پاکستان کے ساتھ ہمیشہ ان کے اچھے ریلیشن شپ ہوتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ڈیفنس کو سٹرونگ کیا جاتا ہے, پینٹاگان کو سٹرونگ کیا جاتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو پہلی 1.0 تھا اس کا ڈاکٹرن تھا کہ اچیونگ پیس تھرو اسٹرینتھ. تو پینٹاگان کو سٹرونگ کرنا, وہ واحد صدر تھے جنہوں نے ایئر سپیس کو انٹروڈیوس کرایا. اپنے ایلائز, آج بھی پاکستان کا سٹیٹس نان نیٹو ایلائی, جو کہ بہت سٹرونگ سٹیٹس ہے اگر دیکھا جائے, تو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اس کو کیپٹلائز کیا. اور دوسرا پھر سب سے بڑی بات جو میں عرض کرنا چاہوں گا کہ مارکہ حق بنیان المرصوص 10 مئی, ایک تو 14 اگست ایک ہمارے ہر پاکستانی کے لیے بہت امپورٹنٹ دن ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 10 مئی نے پاکستان کے لیے نئے دروازے کھولے. اور اس میں ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے پوری دنیا کو ایک فیور دی, جو ایک متھ ویسٹ اور امریکہ بنا کے بیٹھا تھا کہ بھارت جو ہے ویسٹرن انٹرسٹ کو چائنا کے خلاف جو ہے اس کو پروٹیکٹ کرے گا. لیکن آج جو ہے حقیقت تبدیل ہو چکی ہے. اگر بھارت پاکستان سے کا سامنا نہیں کر سکتا تو چائنا کا سامنا کس طرح کرے گا. اور دوسرا, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اس وقت اگر دیکھا جائے تو پیس لونگ پریزیڈنٹ, آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے بہت کوشش کی کہ وہ نوبل پیس پرائز لیں, اور اس میں وہ کافی پاکستان نے ریکمینڈ بھی کیا. بالکل ڈیفینیٹلی. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس وقت جو اس وقت ایڈمنسٹریشن پاکستانی جو حکومت ہے, اس کا ان کا آپس میں جو ایک ان کا اتحاد ہے, جو انڈرسٹینڈنگ ہے, اٹ از ریمارکیبل. اس کی فہرستیں اگر دیکھا جائے تو اٹس اے ہیوج لسٹ آف اکامپلشمنٹس دے ہیو ڈن. تو اس وقت آئیڈیل ریلیشن شپ, آپ کی ملٹری ڈپلومیسی بالخصوص اگر دیکھا جائے تو وہ اٹ از ورکنگ ایوری ویئر. آپ نے سعودی عربیہ سے ڈیفنس ایگریمنٹ کیا, بنگلہ دیش کے ساتھ ہونے والا ہے, آپ نے لیبیا کے ساتھ ایک ایگریمنٹ سائن کیا ہے. ہمارے فیلڈ مارشل صاحب نے ڈیفنس کو ایک نئی پروڈکٹ کے طور پر انٹروڈیوس کرایا ہے اور لے کے آئیں گے, اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں پاکستان کی قسمت تبدیل ہوگی. سر, آپ انٹرنیشنل ریلیشنز پہ بہت گہری نظر رکھتے ہیں, لیکن میرے اگلے چند سوال جو ہیں وہ آپ سے کچھ ڈومیسٹک سطح کے ہیں. پاکستان میں یہ تاثر بہت عام تھا کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ صاحب اپنی اوتھ لے لیں گے اور پریزیڈنٹ بن جائیں گے, اس کے بعد پہلا کام جو وہ کریں گے وہ یہ ہوگا کہ وہ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے باہر نکال دیں گے 24 گھنٹے کے اندر,
اور پی ٹی آئی والے تو پاکستان میں تقریباً یہ بات اب ہمیں بڑی عجیب لگتی ہے اگر ہم سوچیں کہ وہ کیا کہہ رہے تھے، اور کیونکہ جو ہوا وہ تو بالکل اس کے برعکس تھا. تو اس ٹائم پہ یہ تاثر تھا کہ صدر ٹرمپ پہلا کام یہ کریں گے ایز فار ایز پاکستان پالیسی از کنسرنڈ کہ وہ بانی پی ٹی آئی کو جیل سے رہائی دلوا دیں گے. یہ تاثر ٹھیک تھا یا ان کی کیا غلط فہمی تھی؟ اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ دیکھیں، میں پی ٹی آئی کی تعریف کرنا چاہوں گا کہ نریٹو بلڈنگ میں دے آر ماسٹر، اور دوسرا وہ کہتے ہیں کہ جھوٹ کو اتنی دفعہ بولے تاکہ وہ سچ لگنا شروع ہو چکے. میں اکثر جب میں نے میکیاویلی کو بہت پڑھا ہے، اور عمران خان صاحب کی پاور پالیٹکس کے پیچھے مجھے میکیاویلی کی پالیسیز نظر آتی ہیں نریٹو بلڈنگ میں. اب اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کے پاس کون سی ایسی گدڑ سنگھی ہے جو کسی دوسرے کے پاس نہیں ہے، جس کو امریکہ کی ضرورت ہو، جو امریکہ کو چاہیے ہو. لیکن جس طریقے سے ان کے جو یوٹیوبر ہیں جنہوں نے بیٹھ کے ایک ایسا نریٹو بلڈ کیا کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جیتے ہی سیدھے اڈیالہ جیل جائیں گے اور خان صاحب کو باہر لے کے آ کے پریس کانفرنس کریں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج بھی اگر دیکھا جائے تو اس پارٹی کا سوائے ٹویٹر پہ، یوٹیوب کے، ان کا کوئی حلقہ نہیں ہے. اگر دیکھا جائے ان کے 3.5 سال بدترین ایڈمنسٹریشن آپ دیکھیں کس طریقے سے جہاز سے نکالا گیا، جس طریقے سے دیکھا جائے ٹرکی اور ملیشیا کے ساتھ انہوں نے حالات کیے، آئسولیشن میں لے کر گئے. جس دن یوکرین کی جنگ چھڑی اس دن موصوف رشیا میں بیٹھے تھے. آپ دیکھیں جتنا عرصہ حکومت میں رہے، صرف اپنے وہم و گمان کی وجہ سے ایک دفعہ بھی لندن نہیں گئے. تو دیکھا جائے تو ایڈمنسٹریشن تھی نہیں. جس طریقے سے وزیر اعظم یا جس طریقے سے بیوروکریسی کا انتخاب کیا جاتا تھا، it was embarrassing. تو میرے خیال میں لیکن نیریٹو بلڈنگ میں they are the master of نیریٹو بلڈنگ. تو اس میں یہی انہوں نے نیریٹو بلڈ کیا. چند کانگریس مینوں کو، اور سب سے بڑی بات یہ ہے چند کانگریس مینوں کو کوئی بھی 2,000-2,500 دے تو ٹویٹ کر دیتے ہیں. کوئی سٹیٹمنٹ کسی کانگریس مین سے لینا کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے. چند بیمار ڈاکٹر اس وقت بھی امریکہ میں بیٹھے ہیں جو $400-500 دے کے اس طرح کی ٹویٹس کروا لیتے ہیں، بیانات دلوا لیتے ہیں. لیکن یہ آپ نے ہمیں ایک نئی بات بتائی، اس کا بالکل آئیڈیا نہیں تھا. یہ ہمارے ناظرین کے لیے ایک بڑی اچھی انفارمیشن ہوگی ٹو انڈرسٹینڈ کہ چیزیں کس طرح چلتی ہیں، جیسے نظر آتی ہیں شاید ویسے ہوتی نہیں ہیں. ایبسولوٹلی، بالکل. دیکھیں، میں جس طرح کہتا ہوں کہ امریکہ کے اندر پالیٹکس 2 چیزوں پہ ہوتی ہے، یا فنڈ ریزنگ پہ پیسہ اکٹھا کیا جائے یا ووٹنگ پہ. تو اس میں وہاں پہ ہمارے ووٹ تو بہت لمیٹڈ ہیں، وہاں پہ پاپولیشن اتنی زیادہ نہیں ہے. لیکن چند پاکستانی جو ہیں وہ کانگریس مینوں کو چندہ دے کر آگے پیچھے، کچھ ڈاکٹر ایسے ہیں جن کے کانگریس مین کچھ ان کے پیشنٹس ہیں، ان سے اسٹیٹمنٹیں دلوا لیتے ہیں. لیکن آن گراؤنڈ ریئلٹی از ایبسولوٹلی ڈفرینٹ. ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں ایک امیج بنایا جاتا تھا کہ شاید ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ کرکٹ کھیلتے رہے ہیں، لیکن امریکہ کو کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ کرکٹ کیا ہے. لیکن ایک نیریٹو ایسا بلڈ کیا گیا کہ ان کی دوستیاں ہیں، یہ جپھے مارتے رہے ہیں. یہ تو وزیر اعظم آف پاکستان کے ساتھ انہوں نے جپھے ڈالے تھے، ان کو کیا پتہ خان صاحب کون ہیں یا کدھر سے آئے ہیں. لیکن ایک سسٹم بنایا گیا یوٹیوبرز نے ان کی. اور دیکھیں اس وقت وہی یوٹیوبرز یہ نہیں چاہتے کہ یہ اڈیالہ جیل سے باہر ہیں اور ان کی دکان بند ہو. دے آر منٹنگ منی، ڈالرز، اتنے ڈالروں کی بارشیں ہو رہی ہیں ان پہ. اور بلکہ میں آلموسٹ اس پہ ڈیبیٹ کر سکتا ہوں کہ ان کی پارٹی نہیں چاہتی کہ جیل سے باہر ہیں. تو جس طریقے سے اس وقت حالات بن چکے ہیں پاکستان کے اندر، میں اس کو پولیٹیکل ٹیررزم کہتا ہوں. فائنینشیل ٹیررزم اور پولیٹیکل ٹیررزم، دیز آر دا 2 big issues in the Pakistan right now at the moment. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے. It is very important for the growth of Pakistan. آپ کی بہت کین آبزرویشن ہے اینڈ یو امپریسڈ می. آپ نے جو باتیں کی وہ لگ ایسے رہا ہے کہ جیسے آپ پاکستان میں ایکٹیو پالیٹکس میں انوالوڈ ہیں. تو یہ میرا کمپلیمنٹ تھا آپ کو. یہ بتائیں کہ خان صاحب کے بیٹے بھی لابینگ کر رہے ہیں اور ان کا کلاؤٹ یو کے اندر کافی بہتر ہے، کیونکہ ظاہر ہے گولڈ سمتھ فیملی سے بلانگ کرتے ہیں اور وہاں پہ میڈیا کو بھی اور ہائی اپس میں بھی جو گورنمنٹ میں لوگ ہیں ان کو بھی اچھا جانتے ہیں. انٹرنیشنل جو جرنلسٹ ہیں ریپیوٹیڈ، ان کے ساتھ بھی ان کی اچھی سلام دعا ہے. امریکہ میں کافی لابینگ انہوں نے کی اور یہ امپریشن بھی دیا کہ جیسے صدر ٹرمپ ان کی لابینگ کو سپورٹ کریں گے. تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ دیکھیں، گولڈ سمتھ ایک بہت بڑا نام ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت ان کے رسوخ ہیں، اثر رسوخ ہیں، جوئش ان کے کمیونٹی کی سپورٹ ہے، خود جوئش ان کا بیک گراؤنڈ ہے.
لیکن اگر آپ نے بیٹوں کی بات کی ہے تو خان صاحب نے آج تک ایک سنگل ڈالر سنگل پاؤنڈ کما کر اپنے بچوں پہ خرچ نہیں کیا، تو آج وہ کس منہ سے آ کے ان کی رہائی کے لیے تڑپیں گے یہاں پہ؟ کیوں آنا چاہیے ان کو؟ بلکہ میں تو اکثر یہ کویسچن کرتا ہوں کہ اگر ایک شخص، ایک پاکستانی شخص اگر اپنے 3 بچوں کو، جو ان کی ایک بیٹی بھی ہے، اگر اس کو نہیں پال سکے تو پاکستانی بچوں کا مستقبل کس طرح ڈھونڈیں گے، کس طرح ٹھیک کر پائیں گے؟ لیکن اب دیکھ لیں آپ، پاور پالیٹکس ہے، ان کے مرضی کے جج، مرضی کے جنرل ہونے چاہیے، ریموٹ ان کے ہاتھ میں ہو اور بنی گالہ سے وہ پورے پاکستان کو آپریٹ کریں جس طرح وہ کرتے رہے ہیں۔ موصوف آئے، انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس کی BMW بیچی، انہوں نے وزیر اعظم ہاؤس کی بھینسیں بیچی، اور پھر ہیلی کاپٹر پہ چڑھے تو اترے ہی نہیں۔ ان کے ایک وزیر کہتے تھے کہ ہیلی کاپٹر کا خرچہ تو ٹیکسی سے بھی کم ہے۔ تو سوچا جائے تو کس طریقے سے انہوں نے 3.5 سال قوم کو بیوقوف بنایا۔ اٹ از ریمارکیبل۔ میرے خیال میں قوم کو سوچنا چاہیے کہ 3.5 سال ان کے ساتھ کیا کھلواڑ ہوا ہے۔ وہ کہتے ہیں وخائی کھبی تمہاری سجی، دیٹس ایگزیکٹلی فٹس ہیئر۔ بڑا ایپٹ اگزامپل دیا آپ نے۔ سر یہ بتائیں کہ کیا پی ٹی آئی کی کوئی لابی امریکہ میں ایگزسٹ کرتی ہے، اور اگر کرتی ہے تو کتنی افیکٹو ہے؟ دیکھیں، دکھ کے ساتھ کہوں گا کہ یہاں سے لوگوں سے چندہ لیا جاتا ہے۔ موصوف کے دونوں بچے امریکہ آئے تو انہوں نے فنڈ ریزنگ کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا وہاں پہ، اور اس فنڈ ریزنگ سے جو کہ ہمارے پاکستانی اپنے پیٹ کاٹ کے جو چندے ان کو دیتے ہیں، اس سے یہ لابی فرموں کو ہائر کرتے ہیں ٹو ڈو دا اینٹائی پاکستان ایجنڈا، پروپیگنڈا۔ افسوس کے ساتھ یہ کہوں گا، آپ دیکھ لیں جب یہ مارکا حق ہو رہا تھا تو موصوف کی جو سسٹر ہیں، جو باجی سلائی مشین ہے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ سیٹ اپ ہے، یہ مودی کے ساتھ مل کے یہ گیم کی جا رہی ہے۔ اس وقت یہ پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑے تھے۔ اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ ان کی موصوف کی دونوں بہنیں اس وقت بھارتی چینلز پہ زیادہ ہیں، پاکستانی چینلز پہ کم ہیں۔ دیکھ لیں آپ، آج بھی یہ اپنی لائنیں کہاں سے لیتے ہیں۔ اس وقت پاکستان کے دشمنوں کی پراکسیز بن چکے ہیں، which is not acceptable at all۔ بالکل ٹھیک۔ سر یہ بتائیں کہ مارکہ حق کے اندر جب پاکستان نے ایک بڑی ہی ڈیسائسو وکٹری انڈیا کے اوپر حاصل کی، اور میں تو کہوں گا پہلے ہی گھنٹے ڈیڑھ میں، خیر اس کو تو ہندو بھی خود اب مان رہے ہیں، ان کے آفیشلز بھی مان رہے ہیں، جو سین وائسز انڈیا میں ہیں وہ بھی اس چیز کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ کتنا ڈفرنس تھا کوالٹی کا بٹوین دا 2 ایئر فورسز۔ تو جب یہ مارکہ ہو گیا اور انڈیا نے اپنے جہاز انڈیا گروا بیٹھا، تو صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کے سپوکس مین کی حیثیت سے سامنے آئے، اور جتنا پاکستان کا نیریٹو انہوں نے دنیا کے آگے پیش کیا اور جس مؤثر انداز میں پیش کیا، اس کی مثال پاکستان امریکہ تعلقات میں نہیں ملتی۔ آپ اس کو پاکستان کی ہم تو وکٹری کے طور پہ دیکھتے ہیں، آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کے پیچھے صدر ٹرمپ کی کیا کنٹینشن تھی؟ کیا وہ تعلقات بہتر کرنا چاہ رہے تھے؟ پاکستان کی کے لیے ان کی یہ کوئی تعریف تھی، یا وہ جو پولز شفٹ ہو رہے ہیں اس ساؤتھ ایشین ریجن میں، جو انڈیا کا دور ختم ہو رہا ہے اور پاکستان کا ماشاءاللہ شروع ہو رہا ہے، اس کی طرف ایک اشارہ تھا؟ یہ کیا تھا؟ 3 چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ یہ آج آپ کے ریلیشن شپ کس طرح کھڑے ہیں۔ میں نے جس طرح آپ کو پہلے عرض کیا ہے کہ میں ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کے ساتھ مسلسل ٹریول کرتا رہا ہوں، اور پچھلے 15 سال سے، 2015 سے میں ان کے ساتھ، 16 سے ان کے ساتھ اٹیچ ہوں۔ میں نے جو ایک واضح چیز دیکھی ہے کہ ہی از ناٹ اے ٹریڈیشنل پریزیڈنٹ، ہی از اے نان ٹریڈیشنل، اور وہ کیونکہ ہی از اے اسٹرانگ لیڈر، وہ اسٹرانگ لیڈرز کی قدر کرتے ہیں۔ پریزیڈنٹ پوٹن کو ہمیشہ پریز کرتے ہیں، پریزیڈنٹ شی سے امپریسڈ ہیں کیونکہ دے آر اسٹرانگ لیڈرز۔ اور اسی طریقے سے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب ایک اسٹرانگ لیڈر ہیں، جنہوں نے پاکستان کو ایک نیا جوش اور ولولہ دیا ہے، جنہوں نے پاکستان کو ایک نیا مستقبل دیا، جنہوں نے پاکستان کو ایک نئی لیڈرشپ دی۔ ایک تو سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کئی دفعہ کہا کہ ہی از مائی فیوریٹ فیلڈ مارشل، نمبر 1۔ اب دوسری بات اس میں یہ میں عرض کرنا چاہوں گا، ڈونلڈ ٹرمپ صاحب مسلسل اپنی کمپین میں کہتے تھے کہ اگر میں صدر ہوتا تو میں کبھی بھی چائنا اور رشیا کا الائنس نہ ہونے دیتا، اور اس کے بعد انہوں نے اپنے پہلے 100 دنوں کے اندر بھرپور کوشش کی کہ کسی طریقے سے چائنا رشیا الائنس ٹوٹ سکے، لیکن اس میں وہ کامیاب نہیں ہوئے۔ ان کا دوسرا پلان جو اس وقت واضح نظر آ رہا ہے، وہ میں اس کو کہتا ہوں یولٹا 2، جس طرح یولٹا ہوا تھا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد، کہ تینوں کنٹریز کے، تینوں بگ سپر پاورز کے صدور نے بیٹھ کے اپنی اپنی حدود کا تعین کیا تھا۔ آج اگر دیکھا جائے، جس طرح آپ نے خود فرمایا ہے، چوائس آف دنیا the world is going through the recalibration process۔ دنیا میں نئے گروپس بن رہے ہیں۔ سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد جو انسٹیٹیوشن بنائے گئے تھے، جس طرح UNO،
IMF اور اس طرح کے ورلڈ بینک اور کئی اس طرح کے جو آرگنائزیشنز تھی وہ اپنی افادیت کھوتی جا رہی ہیں, ٹوتھ لیس ہو چکی ہیں, لوگ مایوس ہیں ان کی پرفارمنس سے. تو میرے خیال میں نئی چیزیں آئیں گی. اس کی ایک مثال دینا چاہوں گا, امریکہ نے US ایڈ کو بند کر دیا گیا ہے, اس وقت نہیں دی جا رہی, لیکن فیوچر میں کوئی اسی طرح کا پروگرام انٹروڈیوس کرایا جائے گا. لیکن نیو اس وقت دیکھا جائے تو نیو لیڈرشپ کی ضرورت ہے اس وقت, اور اس وقت کئی پروگرام اس امریکہ میں دیکھا جائے تو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن ان کو دیکھ رہی ہے کہ کس طریقے سے دیکھا جا رہا ہے. باتیں جو ہو رہی ہیں کہ اگر US ایڈ کو بند کیا جائے گا اس ویکیوم کو چائنا کسی نہ طریقے سے فل کرے گا. لیکن میرے خیال میں بیفور اٹ ہیپنس امریکہ ول کم اپ ود سم کائنڈ آف نیو پلان. اور اس میں اگر دیکھا جائے جیسے میں نے آپ کو افغانستان کا ذکر کیا تھا, اور اس وقت طالبان کے حالات اگر دیکھے جائیں تو دیکھیں آج طالبان سے کون سے ممالک بیزار ہیں. چائنا بیزار ہے, تاجکستان بیزار ہے, ایران بیزار ہے, اس کے 6 کے 6 نیبرز بیزار ہیں سر. ملٹیپل اٹیکس ہو رہے ہیں, کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں. تو اسی تناظر سے اگر دیکھا جائے امریکہ کے اندر افغانیوں نے جو کچھ کیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے دنوں میں کہ وہاں پہ ٹیررزم کس طریقے سے, اور پھر اس کے بعد جس طریقے سے بائیڈن ایڈمنسٹریشن کے دوران فال آف کابل میں جس طریقے سے جہازوں میں بغیر کسی ویٹنگ پروسیس کے افغانیوں کو امریکہ لے کے گئے تھے, دیٹ ہیز بیکم اے نیشنل سیکورٹی تھریٹ. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب سے ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب یہ کئی دفعہ اس بات کا اعادہ کر چکے ہیں کہ باگرام ایئر بیس وہ واپس لیں گے. امریکہ نے اس کے اوپر بہت زیادہ انویسٹمنٹ کی تھی, اور امریکہ کی پریزنس اس وقت افغانستان میں ضروری ہے اس خطے کی اسٹیبلٹی کے لیے. سر یہ بڑا آپ نے امپورٹنٹ چیز کی طرف اشارہ کیا. ویل ٹیک اے شارٹ بریک. جب آئیں گے تو آپ سے پوچھیں گے اس ایئر بیس کی اہمیت کے بارے میں, امریکہ کیسے اسے واپس لینا چاہتا ہے, اور اس اسلحے کے بارے میں بھی جو افغانستان میں رہ گیا تھا اور پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. لیٹس ٹیک اے بریک. ویلکم بیک. ساجد صاحب, اس سے پہلے کہ ہم آگے چلیں اور کچھ سیریس ٹاپکس کو ڈسکس کریں, آپ نے 3 ریکارڈ بھی بنائے ہیں امریکہ کے اندر. میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ وہ 3 ریکارڈز کون سے ہیں جو آپ نے بنائے ہیں, ان کی پلیز ذرا کچھ تفصیل دیں. دیکھیں, سب سے پہلے تو میں عرض کرنا چاہوں گا کہ میں ہمیشہ ساری زندگی پولیٹیکل سائنس کو پڑھتا رہا. پھر میں لا سکول 2 دفعہ گیا, ایک دفعہ پاکستان اور ایک دفعہ امریکہ میں. تو اگر دیکھا جائے تو سیاست اور کرنٹ افیئر اور ہسٹری I have been reading, I have been working on it since long time. اب جب سیاست میں مسلسل ایک سیاسی کارکن کے طور پہ سامنے آیا, جو 3 میرے ریکارڈ ابھی موجود ہے امریکہ کے اندر. ایک تو میں پہلا مسلمان ہوں جس نے ریپبلکن نیشنل کنونشن کلیولینڈ, جہاں پہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کو ان کی صدارتی ٹکٹ دیا گیا تھا پہلی دفعہ, وہاں I was a spokesperson there, I was a speaker there. اچھا. میرا دوسرا ریکارڈ یہ ہے کہ میں پہلا مسلمان پاکستانی ہوں جس نے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی اناگریشن میں سورت فاتحہ کی تلاوت کی تھی. ماشاءاللہ. اور تیسرا میرا ریکارڈ یہ ہے کہ 2020 میں جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا دوسرا الیکشن تھا جو ہار گئے تھے, اس میں میری تصویر, میرا پورٹ فولیو, میرا انفارمیشن, میرا انٹروڈکشن ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی آفیشیل ویب سائٹ کا حصہ تھا. سو میرے یہ 3 ریکارڈ ہیں, اور میں یہ نہیں کہتا یہ تینوں ریکارڈ نہیں ٹوٹیں گے, توڑیں گے لوگ, لیکن یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, یہ بہت کمینڈیبل ہے, اور یہ بڑا انسپریشنل ہے. یہ تھینک یو, آپ نے ہمارے ساتھ یہ شیئر کیا, اور ہمارے ناظرین کو اس سے بہت انسپریشن ملے گی کہ پاکستان سے اٹھ کے ایک نوجوان باہر جاتا ہے, تعلیم حاصل کرتا ہے, لیڈرشپ رول میں آتا ہے, انٹرپرینیور بنتا ہے, لا میں اپنا نام کرتا ہے, پالیٹکس میں اپنا نام کرتا ہے. تو یہ ساری کی ساری وہ چیزیں ہیں جو ہمیں انکریج کریں گی, پاکستان کی یوتھ کو انکریج کریں گی, اور ایک بہت ہی پازیٹیو میسیج دیں گی. کمنگ بیک ٹو آور ٹاپک, یہ فرمائیے گا کہ جو اسلحہ افغانستان میں رہ گیا ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اور آپ کیسے اس ایشو کو ایڈریس کر سکتے ہیں؟ ظاہر ہے کہ آپ کا ایک کلاؤٹ ہے اور آپ ان کی پالیسی کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں. اس مسئلے کا حل کیسے نکلے گا؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ اس اسلحے کی وجہ سے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب مسلسل اپنے کمپین میں اس خطرے کے بارے میں بات کرتے رہے ہیں کہ یہ اسلحہ اس ریجن کو ڈی سٹیبلائز کرنے کے لیے کافی ہے. اور دیکھیں آج اس کا عملی مظاہرہ ہو رہا ہے, اور یہی ایک فنڈامنٹل ریزن ہے کہ آج پاکستان کی اور امریکہ کی ایک نئی پارٹنرشپ ہے اگینسٹ ٹیررزم, اگینسٹ طالبان, اگینسٹ پورا جو آپ نے رجیم جس کی بات کی. ہماری امریکن ایمبیسڈر
इन पाकिस्तान इस चीज़ का कई दफ़ा अदा कर चुकी हैं कि वी आर पार्टनर विद पाकिस्तान अगेंस्ट द टेररिज्म। वो टेररिज्म का इशारा क्या है? वो यही असला है जो आपके ख़िलाफ़ इस्तेमाल हो रहा है। और इसमें अगर देखा जाए तो फ्यूचर में आप देखेंगे कि मज़ीद स्टेप्स लिए जाएंगे। अगर ये दहशतगर्दी ना रुकी तो मज़ीद स्टेप्स। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर अमेरिकन कंपनीज इन्वेस्टमेंट करने आ चुकी हैं। रैकोडिक के वहाँ पे बलूचिस्तान के अंदर माइनिंग में और रेयर अर्थ मिनरल्स में कंपनियाँ आ रही हैं और मुसलसल अपना जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बिल्ड कर रही हैं। मेरे ख्याल में दो ममालिक अफ़गानिस्तान और भारत, इनको ये अपनी सारी पॉलिसी रिवाइज करनी होगी। जो ये शरारतें करते हैं क्रॉस द बॉर्डर, इन्हें रोकनी होगी, वरना अमेरिका की प्रेजेंस होगी इस रीजन के अंदर और इनको मुंह की खानी पड़ेगी। सर, आपने फरमाया कि बगराम एयर बेस बहुत ज़रूरी है अमेरिकन इंटरेस्ट के लिए और अमेरिका चाहता है कि उसको वापस ले, जबकि इंडिया ये प्रोपेगेंडा करता है कि इसके अंदर पाकिस्तान का बड़ा एक पिवटल रोल होगा और पाकिस्तान अफ़गानियों के इंटरेस्ट को सैबोटाज करेगा अगर इसमें हेल्प आउट करेगा अमेरिका को। एक बात यह है। दूसरी बात यह है कि जो अफ़गानी हैं वो ये कह चुके हैं कि नथिंग डूइंग, हम ये बेस यूएस के हवाले बिल्कुल भी नहीं करेंगे। आगे क्या होने लगा इस बेस के हवाले से? मेरा इसके ऊपर जो मेरी इंफॉर्मेशन है, अकॉर्डिंग टू माई इंफॉर्मेशन, अगर आप माइंड ना करें तो मैं बताना चाहूँगा कि एक तो तालिबान एक ग्रुप का नाम नहीं है, कई ग्रुप है जी। एक और वो पूरे अभी तक वो डिफेक्टो गवर्नमेंट है, उनको अभी तक कोई रिकॉग्निशन हासिल, उन्होंने अपनी वादे भी पूरे नहीं किए जो उन्होंने किए थे बिफोर टेकिंग ऑन द कंट्री एज एन इंटरिम सेटअप। और अकॉर्डिंग टू माई इंफॉर्मेशन मुसलसल डायलॉग हो रहा है उस बेस के बारे में, किसी न किसी जगह पे बैठ के डायलॉग हो रहा है और वो एग्री कर चुके हैं कि ये बेस हम देने के लिए तैयार हैं पैसों के लिए। सर, ये बहुत बड़ी न्यूज़ आपने दे दी। ये मैं तो कहूँगा इस प्रोग्राम के अंदर ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ है कि एग्रीमेंट होने वाला है और बात सिर्फ पैसों पे आके रुकी है। और दूसरी बात जिस चीज़ पे रुकी है वो बात ये है कि वो कहते हैं कि अगर यहाँ आना है तो बगैर यूनिफॉर्म के आए। तो इन्हीं चीज़ों को रिफाइन किया जा रहा है। और अर्ज़ करना चाहूँगा कि तालिबान की सपोर्ट इज़ ऑलवेज फॉर सेल। आप देखें जो भी उनकी बड़ी बोली लगाता है वो उसके साथ चले जाते हैं। आपने देखा होगा मुल्ला मुत्तकी साहब जो इस वक्त उनके वन ऑफ द मेजर लीडर उनके सारी ज़िंदगी पाकिस्तान रहे हैं, आज वो भारत की बोली बोलते हैं क्योंकि डॉलर वहाँ से आ रहे हैं जी। आज अगर देखा जाए तो जितने ग्रुप हैं तालिबान के भाग कर वो जाते हैं और इस वक्त तालिबान भी आइसोलेशन में है और भारत भी आइसोलेशन में है। तो उसमें उन्होंने उनका इस वक्त जो नई उनकी मैरिज हुई है सारी दुनिया उसको देख रही है कि किस तरीके से वो। और उन्हें एक सबसे बड़ी बात अर्ज करना चाहूँगा कि भारत ये समझ चुका है कि वो पाकिस्तान के साथ कन्वेंशनल वार नहीं लड़ सकता और ना जीत सकता है और अल्टीमेटली वो अपने प्लान बी पर हैं कि वो अपना पूरी सपोर्ट BLA और TTP को दे रहे हैं। और अफसोस के साथ ही मैं कहूँगा कि पाकिस्तान के एक सूबे के अंदर से उनके लिए सपोर्ट है और उन्हें इस चीज़ का भी पता है और ये एक अफसोसनाक बात है। दुरुस्त हो गया। सर, ये बताएं कि डिप्लोमेट ने एक रिपोर्ट शाया की है और इस रिपोर्ट के अंदर पाकिस्तान जो आलमी तवज्जो का मरकज़ बना इसको एक्नॉलेज किया है, पाकिस्तान के मौक़िफ़ को, मार्का हक़ को, पाकिस्तान की कामयाबी को, पाकिस्तान की बेहतरीन अस्करी सलाहियत और अस्करी क़यादत के पोटेंशियल को, पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसके बेहतरीन रोल को बहुत कॉम्प्रिहेंसिवली इस रिपोर्ट के अंदर मैं तो कहूँगा खराज तहसीन पेश किया गया है। रिपोर्ट के अल्फाज ऐसे हैं जैसे किसी पाकिस्तानी ने लिखी हो। इसके अलावा कुछ और भी रिपोर्ट्स हैं, उनका भी जिक्र करेंगे, लेकिन पहले आप प्लीज़ इस डिप्लोमेट की रिपोर्ट के ऊपर कुछ कमेंट कर दें। इस पर कमेंट ये दूंगा, देखेंगे मैं मोजज़ात में बिलीव करता हूँ, मैं किरदार पे बिलीव करता हूँ और ख़ासकर मैं वारफेयर्स के बारे में मैंने बहुत पढ़ा है, चाहे वो अलेक्जेंडर हो, चाहे नेपोलियन बोनापार्ट हो, चाहे गेंगिस खान हो, चाहे हिटलर हो, मैं इनके बारे में मुसलसल पढ़ता रहता हूँ, रिसर्च करता हूँ। तो देखें आज ये जो जिस आर्टिकल का आपने जिक्र किया है, एक कंट्री का डिफेंस बजट $82 बिलियन और आपका डिफेंस बजट $9 बिलियन, उनकी स्ट्रेंथ 16 मिलियन लोग, 1.6 मिलियन लोग उनके, आपकी 7 लाख जी, कोई कंपैरिजन नहीं है। लेकिन मोजज़ात हैं, जिस तरह हमारे फील्ड मार्शल साहब ने फरमाया कि उन्होंने खुदा की सपोर्ट को आते देखा जी। उन्होंने देखा किस तरीके से अबाबील जो हैं वो जंग का नक्शा तब्दील कर देते हैं, किस तरीके से इस जंग ने घंटों में पाकिस्तान की किस्मत तब्दील करके रख दी, किस तरीके से एक सैयदजादा
एक सोल्जर जिस तरीके से उन्होंने नमाज फजर अदा की, उन्होंने कुरान से हदायत ली और एक लफ्ज़ बुनियादुल मरसूस देखा, और उन्होंने उसके बाद जिस तरीके से जंग में कूदे दो लोगों ने देखा है। सिर्फ एक वाहिद वजह है कि इस वक्त लोग आप जहाँ जाते हैं, मिडल ईस्ट में चले जाएं, हर बंदा आपको या 7 जहाज़ 8 जहाज़ आपको रिस्पेक्ट देता है कि आपने इतने जहाज़ गिराए, और एक छोटा अंडरडॉग कंट्री जिसको हमेशा भारत समझता था कि इट्स अ न्यू नॉर्मल, जब जी चाहेगा हम आके मार के वापस चले जाएंगे, तो दुनिया ने नक्शा तब्दील कर दिया है। आज पाकिस्तान का वकार, पाकिस्तान की रिस्पेक्ट, पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी, पाकिस्तान की मिलिट्री डिप्लोमेसी, आप देखें कि किस तरीके से कंट्री और कितने ममालिक लाइन में हैं और पाकिस्तान से वो लर्न करना चाहते हैं। बांग्लादेश आप देखेंगे बड़ी जल्दी पाकिस्तान की हिफाजत करेगा। आज पाकिस्तान को ये शर्फ हासिल है कि हरमैन शरफैन की हिफाजत भी पूरी दुनिया में 57 कंट्रीज़ हैं ममालिक, मुसलमान कंट्रीज़, लेकिन पाकिस्तान को हासिल है। और ये इसके पीछे देखा जाए तो सिर्फ किरदार है, जुर्रत है और पाकिस्तान से मोहब्बत है। बहुत अच्छी बात की आपने। सर ये बताएं, एक पाकिस्तान की सऊदी अरेबिया के साथ डिफेंस डील हुई, आपने जिक्र कर दिया, हमें हिफाजत का मौका मिल गया और इससे बड़ी सादत और कोई नहीं है। वॉशिंगटन टाइम्स का भी एक आर्टिकल आया, उसमें भी मोर और लेस जो इनकलाबी तब्दीलियां हैं रीजन के अंदर अमेरिकन पॉलिसी के हवाले से, उनका जिक्र किया गया। साउथ एशिया में आम तौर पे ये देखा जाता था कि इंडिया एक बहुत बड़ी मार्केट है, फिर अमेरिका ने चाइना को काउंटर करना है, एक स्ट्रेटेजिक पार्टनर की ज़रूरत है, इस रीजन के अंदर अमेरिकन इंटरेस्ट को इंडियंस बेस्ट सर्व कर सकते हैं। साइड लाइन्स पे पाकिस्तान भी मौजूद है, अफ़गानिस्तान के अंदर इंगेज्ड है, कुछ डर्टी वर्क के लिए शायद बड़ी दफ़ा पहले भी जिक्र हुआ, मैं खुल के इशारा दे रहा हूँ। तो ये अमेरिकन पॉलिसी थी। अब कुछ समझ नहीं आ रही कि इंडिया इस पॉलिसी में किधर फिट होगा, वो तो कहीं नज़र ही नहीं आ रहा, और पाकिस्तान ने इंडिया को रिप्लेस कर लिया है। तो इंडियाज़ टाइम इज़ ओवर, इज़ इट टू अर्ली टू से, या आप इससे एग्री करते हैं? मैं टोटली एग्री करूँगा। जो विश्व गुरु का नारा को 50-60 साल पहले लगा दिया गया है मेरे ख्याल में। अब उसमें मैं अर्ज करना चाहूँगा, इस सारे इंडियन सिनेरियो के फाउंडर बिल क्लिंटन थे, और उसके बाद बराक हुसैन ओबामा जब आए तो उन्होंने भरपूर तरीके से अपने तमाम एग्स जो थे वो भारत की बास्केट में डाल दिए। लेकिन भारत की खूबसूरती देखें, जिस तरह मैंने पहले कहा है कि यहाँ पे हमारी एक पार्टी है, नरेटिव बिल्डिंग में उनका कोई सानी नहीं है। बिल्कुल इसी तरह भारत के अंदर देखें, सबसे पहले बड़ा क्लेम क्या किया जाता है कि लार्जेस्ट डेमोक्रेसी, लेकिन जमहूरियत का नामो निशान नहीं वहाँ पे। आज देखें कि माइनॉरिटीज़ के हालात क्या हैं। अगर एक जर्नलिस्ट करण थापर एक इंटरव्यू लेता है, फौरन FIR हो जाती है। आप देखें कि शख्सी आज़ादियों के हालात क्या हैं, कश्मीर के अंदर कौन से जो मुजालम ढाए जा रहे हैं, लोग देख रहे हैं, मणिपुर जल रहा है। देखा जाए तो कई वहाँ पे इंडिपेंडेंस के लिए मूवमेंट्स चल रही हैं, तकरीबन 20 के करीब चल रही हैं, आप गूगल करके देखें। लेकिन नरेटिव बिल्डिंग में देखें कि उनके क्या मिसाल, वी आर द 5th लार्जेस्ट इकानमी। देखें आबादी आपकी जितनी पॉपुलेशन है, अगर आप 3 वक्त का खाना खाएं तो फिर भी इकानमी बन सकती है आपकी पॉपुलेशन की वजह से, पर क्वालिटी ऑफ इकानमी इज नॉट देयर। ना जमहूरियत, एक फेक जमहूरियत, फेक इकानमी, फेक फ्लैग ऑपरेशंस, फेक वॉर्स, फेक हर चीज़। और जिस तरीके से उन्होंने वहाँ पे लोगों को डिसइंफॉर्मेशन, मिस इन्फॉर्मेशन के जरिए एक हॉस्टेज बना रखा है। आप देखें, बल्कि इस क्रिसमस पे मिसाल देना चाहूँगा, किस तरीके से चर्चेज पे हमले हुए, किस तरीके से मसीही जो बरादरी है उसके ऊपर हमले हुए, परसिक्यूट किया है। तो मैं ये समझता हूँ कि इंडिया हैज़ बिकम नॉन लिवेबल कंट्री इन दिस रीजन, और दुनिया देख रही है। दुनिया ना सिर्फ आज अमेरिका वहाँ से पीछे हट चुका है, यूरोप पीछे हट चुका है, मिडल ईस्ट पीछे हट रहा है, और मेरे ख्याल में इस वक्त सिर्फ एक शख्स का हिंदुत्व का कॉन्सेप्ट, RSS का एजेंडा उनको आइसोलेशन में ले जा चुका है, जिसका सोल्यूशन उन्हें खुद नजर नहीं आ रहा। इंडिया इज सिंकिंग डे बाय डे। सर, बॉलीवुड नेशन होने का भी एक इल्ज़ाम इंडिया पे लगता है। कुछ सेन वॉइसेस अराउंड द वर्ल्ड इस चीज़ को डिकोड कर चुकी हैं कि इंडिया अपने नैरेटिव को, जैसे आपने अभी बड़ी खूबसूरती से फरमाया कि किस तरह वो ट्विस्ट देते हैं चीज़ों को और बताते कुछ हैं और होता कुछ है। तो डू यू एग्री कि ये एक बॉलीवुड नेशन है, तमाम चीज़ें फिल्मों और मीडिया के थ्रू करके दिखाने पे यकीन रखते हैं? देखें, जंगें लड़ने की सलाहियत नहीं रखते,
اور بالخصوص یہ ہمیشہ ان کو جنگوں کو بھی مووی کی طرح لیا جاتا ہے. دکھ کے ساتھ کہوں گا, میڈیا کے حالات دیکھ لیں, لاہور کے ساتھ انہوں نے سی پورٹ بنا دی تھی, جس طریقے سے ان کی صحنہ اسلام آباد میں آ چکی تھی, کس خوبصورتی سے لوگوں کو بیوقوف بنایا جاتا ہے. یقین بھی کر رہے تھے, بالکل آج بھی کر رہے ہیں. مجھے ابھی یاد ہے یہ کہتے تھے کہ ہمارا ایک شیشہ تک نہیں ٹوٹا, حالانکہ لوگوں کے پاس ان جہازوں کے نمبر موجود ہیں. انہیں یہ اس چیز کا پتا کہ دنیا آج سیٹلائٹ سے ہر چیز کو دیکھ رہی ہوتی ہے, لیکن ایک فیک نیریٹو بلڈ کرنے میں بہت کامیاب ہیں. لیکن اب بھارت کے اندر سے بھی آوازیں اٹھنا شروع ہو چکی ہیں, لیکن دیکھا جائے تو وہ اس وقت میرے خیال میں جمہوریت کی بجائے وہاں پہ آلموسٹ ایک ہائبرڈ سسٹم ہے, آلموسٹ لائک ڈکٹیٹر, اینڈ اٹس اے شیم. سر فائنینشیل ٹائمز نے بھی, برٹن کا آپ کو پتہ ہے فائنینشیل ٹائمز, اس نے بھی مڈل پاورز یعنی کہ پاکستان کو ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری اور ڈیولپنگ نیشن اور اس طرح کے القابات سے نہیں نوازا, بلکہ ایمرجنگ مڈل پاور کے طور پہ اس کو انٹروڈیوس کروایا اپنے اس تھیسس میں یا آرٹیکل میں, اور اس کے بعد یہ بھی کہا کہ اس کا بہت اہم رول ہوگا آئندہ آنے والے دنوں میں. اس کے اوپر کچھ کامنٹ کریں, یہ مڈل پاورز کا کیا کانسیپٹ ہے, اور کیا یہ پاکستان کے لیے کوئی خوش آئند بات ہے کہ پوری دنیا پاکستان کو ایک ایمرجنگ مڈل پاور کے طور پہ دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں, میں پاکستان کو ہر لینس سے دیکھتا ہوں جی, اور پاکستان ایک ایسا کنٹری ہے, جیوگرافک لوکیشن جو ہے آپ کی وہی انف ہے اگر آپ اس کو یوٹیلائز کریں. آپ کا ایک بارڈر چائنا کے ساتھ ہے, دوسرا افغانستان ایران کے ساتھ ہے, بھارت کے ساتھ ہے. میں کل کسی سے بیٹھ کے بات کر رہا تھا کہ دیکھیں خدا کی کتنی مہربانی ہے, 4 صوبے ہیں, 4 ہی موسم ہیں. جی, گرمی بھی ہر وقت ہوتی ہے اور برف بھی ہر جگہ موجود ہوتی ہے, پھل موجود ہیں, ٹیلنٹ کی کمی نہیں ہے. ہمیں صرف لیڈرشپ کی ضرورت تھی. اب تو آپ نے دیکھا ہوگا خوشخبریوں کی لائنیں لگ چکی ہیں. ہماری انڈر 19 گیم جو ٹیم ہے وہ تمغہ لا چکی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ آگے فیوچر میں آپ اس تمغے کی سر اہمیت کچھ تھوڑی سی زیادہ ہے, وہ صرف فائنل نہیں جیتے, وہ انڈیا کو ہرا کے فائنل. ڈیفینیٹلی میں یہی کہنا چاہ رہا تھا, ہمیں صرف اور صرف اچھی خبروں کی ضرورت تھی, ہمیں جوش اور ولولہ اور ایک لیڈرشپ کی ضرورت تھی, اور آج ہمارے پاس موجود ہے. اس وقت ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب has proven himself is a wonderful leader, اور جس طریقے سے پنجاب اور دوسرے صوبوں کے اندر ترقیاتی منصوبے کام کر رہے ہیں, صاف پنجاب, اور جس طریقے سے کئی اور منصوبے میں نے دیکھے ہیں, they are very impressive, اور جس طریقے سے بالخصوص شرم الشیخ کے اندر ہمارے وزیر اعظم صاحب اتنے ممالک کے صدور اور وزیر اعظم کی موجودگی میں سٹیج پہ انہوں نے ایک رینڈم سپیچ دی بغیر لکھے. ان کی لیڈرشپ, جس طریقے سے ہمارے فیلڈ مارشل صاحب دوروں پہ جاتے ہیں, چائنا ہو, اور میں مسلسل نوٹ کر رہا ہوں کہ اس 2025 کے اندر جب بھی ہماری ایک لیڈرشپ واشنگٹن ڈی سی ہوتی ہے تو اسی لیڈرشپ کا دوسرا حصہ بیجنگ ہوتا ہے, جو کہ ماضی میں کبھی نہیں دیکھا گیا. جی, یہ اپوزنگ فورسز کے ساتھ پاکستان کا بیلنسنگ فیکٹر, آپ نے بڑی خوبصورتی سے اس کی طرف اشارہ کیا. تھوڑا سا بات کو آگے بڑھاؤں گا. اپنے ریلیشنز ایران کے ساتھ, ایٹ دا سیم ٹائم سعودی عربیہ کے ساتھ, رشیا کے ساتھ ڈیولپنگ ریلیشنز, ایٹ دا سیم ٹائم چائنا اور یو ایس اے کے ساتھ پاکستان جو بیلنس کر رہا ہے اس کی مثال نہیں ملتی. ورنہ ہم لوگوں کے اوپر یہ ٹیگ لگا ہوا تھا کہ بس ایک ہی طرف ہمارا رخ ہے, امریکہ کو خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں, لیکن اس میں بھی ٹھیک طرح کامیاب نہیں ہو پاتے. لیکن ظاہر ہے کہ اس سفارتی کامیابی کا جو ڈھول ہے وہ اس ٹائم پہ پوری دنیا پیٹ رہی ہے, اور پاکستان کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ نے خود بڑی خوبصورتی سے اس کا ذکر کیا. سر یہ بتائیں کہ آپ ایڈوائزر ہیں مسلم افیئرز کے اوپر, اور امریکہ کے اندر جو امیگریشن پالیسی ہے ایز فار ایز مسلمز آر کنسرنڈ, پاکستانیز آر کنسرنڈ, وہ ایک بڑا کاز آف کنسرن ہے یہاں پہ لوگوں کے لیے. اور ظاہر ہے جنہوں نے امریکہ کا رخ کرنا ہے ان کا یہ سوال ہے کہ ان کو وہاں پہ کیا اچھے طریقے سے ریپرزینٹ کیا جا سکتا ہے, اور آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں, کیسے برج کر سکتے ہیں آپ اس ایشو کے اوپر تاکہ کچھ فائدہ پاکستانیوں کا اور مسلمانوں کا ہو. ڈیفینیٹلی آپ کے پاس ایک ایجنڈا ہوگا اور آپ اس پہ کام بھی کر رہے ہوں گے. ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ وہ کیا اقدامات ہیں جو آپ لے رہے ہیں مسلمانوں کے لیے. دیکھیں, سب سے پہلے 2 سوال میں, ایک تو امیگریشن, مائگریشن, اور دوسرا مسلمانوں کے حالات. جی, 2 چیزیں عرض کرنا چاہوں گا. امریکہ از لینڈ آف اپرچونٹی, از اے لینڈ آف امیگرینٹس. ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی 3 بیویوں میں سے 2 بیویاں جو ہیں وہ رشین تھیں. جی, ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی سب سے چھوٹی بچی کا ہسبینڈ لیبنیز عرب ہے وہ. جی, تو دیکھیں وہ, اور دوسرا ہی از اے نیو یارکر.
आप न्यूयॉर्क के अंदर आप देखें तो इस मेल्टिंग पार्ट, हर कौम का, हर शख्स, हर कंट्री का शख्स वहाँ मौजूद है। और जो ये प्रोपेगेंडा किया जाता है कि डोनाल्ड ट्रंप इज एंटी इमिग्रेशन, एब्सोल्युटली नॉट। किस चीज़ के खिलाफ है? इलीगल चीज़ों के खिलाफ है। वो कहते हैं दरवाजे से आओ, दीवार फलांग करना हो। और यही मैं कहता हूँ, आज भी मैं यकीनन मैं ये कहूँगा कि अमेरिका इज़ द बेस्ट कंट्री फॉर माइग्रेशन, इमिग्रेशन। आप अमेरिका आएँ लेकिन दरवाजे से आएँ, छलांग लगा करना है। आज भी मैं आपको कहूँगा, और दूसरा ये किस तरीके से वो कह सकते हैं कि ही इज़ एंटी इमिग्रेशन। उन्होंने गोल्डन वीज़ा शुरू किया है कि आप इन्वेस्टमेंटें लेकर आएँ और यहाँ पे अपने ग्रीन कार्ड लें, सिटीज़न बने। दूसरी बात, ये आज भी वीज़ा मौजूद है। आप अगर स्किलफुल लेबर हैं, आपके पास ऐसी डिग्री मौजूद है जो कि जिसकी अमेरिका में ज़रूरत है, आपको ग्रीन कार्ड दिया जाएगा। और तीसरी बात ये, एज ए स्टूडेंट आएँ आप, कभी आपके लिए दरवाजे बंद नहीं होंगे, इट इज़ इम्पॉसिबल। अब दूसरी बात ये करना चाहूँगा मुसलमानों के हवाले से, वहाँ पे इस वक्त अगर देखा जाए तो रिलीजियस फ्रीडम, हर कौम, हर मज़हब जो है उनको इजाज़त दी जाती है कि वो अपने प्रैक्टिस करें। कई मुसलमान ममालिक से ज़्यादा वहाँ पे हमें आज़ादी, हर मुसलमान को आज़ादी हासिल है। तो मेरे ख्याल में इस्लाम का फ्यूचर वहाँ पे ताबनाक है, ऐसी कोई शक नहीं है इसमें। दूसरा ये है कि ये प्रोपेगेंडा करना कि डोनाल्ड ट्रंप इज़ एंटी मुस्लिम, एंटी इस्लाम, एब्सोल्युटली नॉट। डोनाल्ड ट्रंप इज़ कंजर्वेटिव, ही इज़ जिस तरह उनकी मूवमेंट का नाम है मेकिंग अमेरिका ग्रेट अगेन। वो चाहते हैं कि अमेरिका की ग्लोरी, अमेरिका की प्रेस्टीज, उसको वापस लाया जाए, अमेरिका की फॉरेन पॉलिसी पे तवज्जो दी जाए, अमेरिकन एलाइज जो हैं उनको सपोर्ट किया जाए, दुनिया पर अमन हो। ट्रेड, आपने नोट किया होगा डोनाल्ड ट्रंप साहब जब भी बात करते हैं वार की, एंटी वार की, तो साथ ट्रेड की बात ज़रूर करते हैं। तो आज भी वो ट्रेड को प्रमोट करना चाहते हैं और अपने टैरिफ के ज़रिए वो जंगों के अहदाफ हासिल कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ही इज़ अ पीस लविंग प्रेसिडेंट। इस्लाम का मतलब पीस है एंड ही इज़ अ पीस लविंग प्रेसिडेंट। और मेरे ख्याल में पिछली दफ़ा उन्होंने नोबल पीस प्राइज़ नहीं हासिल किया, लेकिन अगले साल जिस तरीके से वो भरपूर कोशिशें कर रहे हैं दुनिया के अंदर अमन को प्रमोट करने के लिए, मेरे ख्याल में अगले साल अमन पीस प्राइज़ होगा। और मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने दोबारा उनको नॉमिनेट कर दिया है। पाकिस्तान इज़ एंजॉइंग अ वंडरफुल रिलेशनशिप विद द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। और मेरे ख्याल में दिस रिलेशनशिप हैज़ अ वेरी स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन एंड फ्यूचर। थैंक यू वेरी मच सर, आपने हमें ज्वाइन किया। जाने से एक लास्ट कमेंट मैं चाहता हूं कि आप कर दें पाकिस्तानी डायस्पोरा और उसका रोल इन अमेरिकन पॉलिटिक्स, जो फ़िलहाल इतना वाइब्रेंट नज़र नहीं आ रहा है। एक तो ये बता दें कि उसकी वजह क्या है, और अगर आप पाकिस्तानी यूथ को, जो अमेरिकन यूथ है, उसको कोई मैसेज देना चाहेंगे तो भी हमारे हवाले से प्लीज़ दे दीजिए। देखिए, दो चीज़ें बताना चाहूँगा कि इस वक्त पाकिस्तानी डायस्पोरा अमेरिका, बरतानिया और दूसरे ममालिक में, खैर मिडल ईस्ट में तो उनको ये इजाज़त ही नहीं दी जाती, लेकिन जहाँ जहाँ उन्हें आज़ादी दी जाती है वो बजाय लोकल सियासत पे तवज्जो देने के पाकिस्तानी सियासी पार्टियों का हथकंडा बन चुके हैं, प्रोपेगेंडा मशीनें बन चुके हैं। अपनी सख्त कमाई, मेहनत की कमाई उनके हाथों में देते हैं और फिर वो लॉबीज़ के अंदर जाती हैं, लॉबी करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। मेरी ये ख्वाहिश होगी, मेरी उनके रिक्वेस्ट होगी, बजाय अमेरिका, बरतानिया में बैठ के पाकिस्तानी सियासी पार्टियों को प्रमोट करने से आप लोकल पॉलिटिक्स का हिस्सा बने, पाकिस्तान को सर्व करने की कोशिश करें, अपने बच्चों का मुस्तकबिल को उसको महफूज बनाएं। लेकिन ये कि हमारा डायस्पोरा आपने देखा होगा, हर शहर के अंदर 3-3, 4-4 ग्रुप मौजूद हैं मुख्तलिफ सियासी पार्टियों के, सारा दिन एक दूसरे के साथ लड़ाई झगड़ा। कोशिश करें, तवज्जो दें। दूसरी बात जो मैं ख़ासकर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को, पाकिस्तानी यूथ को देना चाहूँगा कि खुदारा मैथ और इंग्लिश पे तवज्जो दें। पाकिस्तान के अंदर एक भी इंग्लिश चैनल मौजूद नहीं है आज। और अगर देखा जाए तो किसी भी सियासी लीडर को अगर अपने यूथ के साथ कनेक्ट होना पड़े तो ट्वीट भी उर्दू में करना पड़ती है। तो मेरे ख्याल में कोशिश करें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जाने के लिए, और कोशिश करें कि ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन बिजनेस, दैट इज़ द फ्यूचर ऑफ द वर्ल्ड। तो मेरे ख्याल में तवज्जो दें। और तीसरी आखिरी बात अर्ज़ करना चाहूँगा, कोशिश करें कि पाकिस्तान से मोहब्बत करें। पाकिस्तान को आज हमारी ज़रूरत है। 7 लाख से ज़्यादा लोग हर साल पाकिस्तान छोड़ रहे हैं। कोशिश करें कि पाकिस्तान से मोहब्बत करें, पाकिस्तान में रहें, पाकिस्तान को एक नई उभरती हुई ताकत बनाकर इस रीजन में आगे लेकर आएँ। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। हमने आपसे बात की और बहुत सारी नई चीज़ें आपने हमें बताई।
آپ کو آپ کے فیوچر انڈیورز کے لیے ہم نئے خواہشات جو ہے آپ کے لیے پیش کرتے ہیں۔ ناظرین، پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیجیے، کل آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔